آج ہم اپنی مرکزی قیادت اور ڈویژنل قیادت کی موجودگی میں ضلع کی طرف سے بھرپور سفارش بھی کرتے ہیں اور درخواست بھی کرتے ہیں کہ الحمدللہ ہمارے ضلع سیالکوٹ میں جناب قبلہ پیر سید سجاد حسین سیفی دامن برکات ملالیہ NA70 سے ایک ہمارے پاس خوبصورت آل نبی اولاد علی سے ہیرا جو ہم اپنے ضلع کی طرف سے پیش کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری مرکزی قیادت اور ہماری ڈویژنل قیادت ان کے گلے میں ہار ڈال کر یہ اعلان فرما دے اور آپ سب تیار ہو جائیں کہ آپ نے گھر گھر جا کر یہ پیغام دینا ہے کہ ہماری قیادت نے یہ اعلان فرما دیا کہ آج ہمارے NA70 کے امیدوار جناب قبلہ پیر صاحب ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ قبلہ شاہ صاحب کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے. پہلے دن سے لے کے تحریک کی جو آپ کی سبقتیں ہیں